ओलेड, एमोलेड, सुपर एमोलेड प्लस, पी ओलेड, इतने सारे डिस्प्ले आ गए हैं अब तो मोबाइल्स के अंदर। अच्छा, इन सारे डिस्प्लेज़ की क्या टर्मिनोलॉजीज़ हैं, क्या टेक्नोलॉजीज़ हैं, क्या मामलात हैं, सबको एक्सप्लोर करेंगे आज की वीडियो में। लाज़मी देखें पूरा इस वीडियो को अगर आप समझना चाहते हैं कि कंपनीज़ आपको इन नामों के साथ कैसे गोल गोल घुमाते हैं एक ही चीज़ की तरफ। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। किसी भी डिस्प्ले के अंदर जो है वो छोटे छोटे कंपोनेंट्स होते हैं जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं। वो आपने सुना होगा ना, जिन्हें पिक्सेल्स ही चले समझ लेते हैं, पिक्सेल्स कहा जाता है, इतने मेगा पिक्सल, इतने ये। तो वो जो पिक्सेल्स होते हैं, कुछ देर के लिए आप यूँ जानिए कि वो पिक्सेल्स ही लाइट प्रोड्यूस करते हैं। अब वो लाइट जो होती है वो RGB लाइट कहलाती है, यानी रेड, ग्रीन और ब्लू लाइट। ये तीनों लाइट्स जो होती है ना, इनके कॉम्बिनेशन से बहुत सारे कलर्स जो है वो प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। अब ये जो ओलेड या इन डिस्प्लेस को जो मैं एक्सप्लोर करने लगा हूँ, इससे पहले आपको बता दूं कि पहले जो IPS डिस्प्ले आते थे ना, उनके अंदर डिस्प्ले के जो बैक साइड पे पूरी एक लाइट ऑन हुआ करती थी, इसलिए उसमें डीप ब्लैक हमें नहीं मिलते थे। यानी अगर आपकी स्क्रीन फुल ब्लैक हो ना, तो वो भी ग्रे टाइप होती थी, मुकम्मल ब्लैक नहीं होती थी। तो उसका हल जो है वो ये ओलेड ने निकाला। अब ओलेड बेसिकली है क्या चीज़? ओलेड जो है वो ऑर्गेनिक लाइट इमिटिंग डायोड है। ठीक है जी, ये इसकी फुल फॉर्म है। अब इस ओलेड को मैं आपको थोड़ा एक्सप्लोर करता हूँ कि होता क्या है कि वो जो छोटे छोटे पिक्सल्स होते हैं ना, हर एक पिक्सल अलग से लाइट प्रोड्यूस करता है। ठीक है। अब पहले मैंने आपको बताया IPS के अंदर क्या होता है, तो ये उसकी बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है। अब हर पिक्सल जो है वो जब अपनी लाइट प्रोड्यूस करता है, तो जहाँ पर हमें ब्लैक चाहिए होता है वहाँ पर वो हम उस पिक्सल को बंद करा देते हैं। उसको ऑफ हो जाने की वजह से एक तो बैटरी एफिशिएंट हो जाता है, और दूसरा उसके अंदर जो है वो हमें ब्लैक्स बहुत अच्छे मिलते हैं। हम उसको कलर जो है उसकी कम्बिनेशन बहुत अच्छा बन जाता है। ठीक है। अब जब हर पिक्सल अलग-अलग लाइट प्रोड्यूस करता है, तो ज़हन में कहीं न कहीं एक सवाल तो गूंजता है कि यार इतने ज़्यादा पिक्सल होते हैं, हर एक को अलग लाइट, तो हर एक के लिए अलग वायरिंग भी होती होगी, अलग उसको कनेक्शन मिलता होगा। तो जी हाँ, बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, ऐसा ही है। हर एक को अलग से लाइट के लिए तैयार करने के लिए कि वो अपनी लाइट प्रोड्यूस करे, उसको अलग से कनेक्शन दिया जाता है, और सारे का सारा चक्कर ही इस डिस्प्ले के अंदर उसी वायरिंग का है, उसी कनेक्शन का ही है जिसको हम आज देख रहे हैं। अच्छा, इसमें अब आपको मैं बता दूं कि ये जो कनेक्शन होता है, इसमें दो तरह की वायरिंग होती है, एक एक्टिव मैट्रिक्स वायरिंग और एक पैसिव मैट्रिक्स वायरिंग। अब इसमें मैं आपको यूँ समझाता हूँ कि जैसे आपके सामने एक आपके लैपटॉप का कीबोर्ड है। अब इस कीबोर्ड के अंदर आप देखते हैं कुछ रोज़ हैं, कुछ कॉलम्स हैं। तो ये जो रोज़ और कॉलम्स होते हैं, अब इन रोज़ और कॉलम्स को आप पिक्सल समझ लीजिए। अब एक लाइन के अंदर जितनी, एक रो के अंदर जितने पिक्सल्स हैं, उसको एक किनारे से कनेक्शन देते हैं। जब उसको एक किनारे से कनेक्शन मिला, तो वो ऑन होने पे उस लाइन के सारे पिक्सल्स ऑन होंगे, और ऑफ करने पे उस लाइन के सारे पिक्सल्स ऑफ होंगे। ये जो कनेक्शन होगा, ये इस वायरिंग मेथड को पैसिव मैट्रिक्स वायरिंग कहते हैं। और ये थोड़ा सा जो है इसमें कुछ फ्लॉज हैं, कुछ इसके अंदर कमियां हैं, इसके कुछ नुकसानात हैं। जैसे हम अब मसलन एक पिक्सल को ऑफ कराना चाहते हैं, तो उस लाइन के सब पिक्सल्स को ऑफ करना पड़ेगा। ठीक है। तो उसमें कुछ उस तरह के एफिशिएंसी हमें नहीं मिलेगी। फिर अगर हम उसको जो है वो एक पिक्सल ऑन कराना है, तो बाकी सारे भी उस लाइन के पिक्सल ऑन हो जाएंगे, जिसकी वजह से ये कुछ बैटरी एफिशिएंसी में कम परफॉर्म करेगा। ठीक हो गया। अब इसको आप थोड़ी देर के लिए साइड पे रखें। अब चलते हैं हम अपने एक्टिव मैट्रिक्स वायरिंग की तरफ। अब ये जो एक्टिव मैट्रिक्स वायरिंग है ना, इसके अंदर हम क्या करते हैं कि हर पिक्सल को अलग-अलग कनेक्शन देते हैं, ताकि अगर हमें कहीं पे सिर्फ एक पिक्सल को ऑन या ऑफ करना हो, तो हम उसे अच्छे तरीके से ऑपरेट कर सकें। इसके अंदर हमें एक्यूरेसी मिलती है, और बिल्कुल एक्यूरेट जिस पिक्सल को चाहें हम ऑन या ऑफ करवा के अपनी मर्ज़ी का उससे डिस्प्ले ले सकते हैं। अब ये जो एक्टिव मैट्रिक्स वायरिंग है, इसको हमने जो है मुख्तलिफ ट्रांजिस्टर्स वगैरह और कैपेसिटर्स वगैरह की मदद से जो है हमने कंट्रोल करके ये सारा कुछ हासिल किया होता है। अब दो चीज़ें आप जहन में रखिएगा। जैसे मैंने शुरू में कहा कि ये
کس طریقے سے یہ اولیڈ ایمولیڈ پی اولیڈ یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں۔ تو اس میں سے اب آپ یوں سمجھیے کہ ایکٹیو کا اے اٹھائیے، میٹرکس کا ایم اٹھائیے، اور او ایل ای ڈی یہ اولیڈ جو ہے وہ آرگینک لائٹ ایمیٹنگ ڈائیوڈ، اس کو ذرا ملائیے، کیا بن گیا؟ یہ بن گیا ایمولیڈ۔ ٹھیک ہو گیا۔ مارکیٹنگ کے اندر ایل جی جو ہے اس نے اس کو بس سمپل او لیڈ کے نام دیے، کیونکہ اب آپ سمجھ تو گئے ہی ہوں گے کہ سارے کا سارا جو ڈسپلے ہوتا ہے وہ او لیڈ ہی ہوتا ہے، تو اس نے او لیڈ کا ہی نام دیا۔ لیکن سامسنگ اس معاملے میں بہت ہوشیار نکلا، اور سامسنگ جو ہے اس نے بڑے زبردست طریقے سے ایکٹیو میٹرکس کا اے اور ایم اٹھایا اور او لیڈ کے ساتھ لگا کے اسے ایمولیڈ قرار دے دیا، اور ایمولیڈ کے اوپر ساتھ اپنا جو سپر لگایا اور اس کی کاپی رائٹ خود رکھ کے بیٹھ گیا جناب۔ اب آپ کو جو ہے سامسنگ جو ہے اس کے آپ کو جتنے بھی موبائلز ملیں گے ان کے اندر جو ڈسپلے ہوگا وہ سپر ایمولیڈ ہوگا یا سپر ایمولیڈ پلس ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اولیڈ کا ڈسپلے ایل جی کے پاس آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب اس طریقے سے انہوں نے یہ مارکیٹنگ ٹیکنیک استعمال کیا اور آپ کو اس طرح کے ڈسپلیز وغیرہ میں یہ ٹیکنالوجی کا نام لے کے چلانا شروع کر دیا۔ اب آتے ہیں ایک جو میں اپنی اس شروع کی بات میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا، پی او لیڈ۔ اب وہ پی او لیڈ کیا ہے کہ جب آپ کی جو بیس ہوتی ہے نا ڈسپلے کی، اس کے اندر نا اینڈ پہ بیس کے اوپر ایک گلاس لگا ہوتا ہے، ایک سبسٹانس سی ہوتی ہے جو گلاس کی بنی ہوتی ہے، تو اس گلاس کو ریموو کر کے وہاں پر پلاسٹک کا استعمال کیا گیا، جس سے بہت زبردست فائدہ یہ حاصل ہوا کہ جو پہلے وہ ایک تھک ہوتا تھا اس کے اندر جو ہے وہ تھن ہو گیا تھوڑا سا پلاسٹک کی وجہ سے، پھر اس کے اندر جو ہے وہ فولڈ ہونے والے ڈسپلے آپ نے دیکھے ہوں گے، وہ ایک اس میں ہمیں فائدہ حاصل ہو گیا پلاسٹک کی وجہ سے، موونگ اس کی اچھی ہو گئی۔ تو اب اس ٹیکنالوجی کو پلاسٹک کا پی ساتھ لگایا، اولیڈ ویسے ہی تھا تو وہ پلاسٹک کا پی لگانے سے پی اولیڈ بن گیا۔ تو اس طریقے سے ان کمپنیز نے آپ کو ڈسپلے کا جو ہے وہ یہ نام آپ کے سامنے لائے ہیں۔ اب ان ڈسپلیز میں آپ اگر ذہن میں اب آپ کے سوالات اٹھ رہے ہوں گے کہ یار جو سامسنگ کا سپر ایمولیڈ ہے اس کے کلر ایسے ہوتے ہیں، اس کی برائٹنس اتنی ہوتی ہے، پھر ایل جی کا اولیڈ جو ہے اس کے ایسے ہوتے ہیں جناب، شاؤمی کا ایسا دے رہا ہے ہمیں، آئی فون کے کلرز اس سے بالکل مختلف نظر آتے ہیں، فلاں جو موبائل ہے اس کی جناب بڑی زبردست کلر سکیم ہوتی ہے، بالکل نیچرل ویو آتا ہے۔ تو اس چیز کو ذہن میں بٹھائیے کہ ڈسپلے کا تعلق جو ٹوٹلی ہے نا وہ اس چیز سے نہیں ہے، یہ جو پکسل کی ساری یا کہانی میں نے آپ کے سامنے کھولی ہے اس سے تعلق نہیں ہے، یہ تو بنیادی چیز ہے۔ جب کوئی بھی کمپنی ڈسپلے خریدتی ہے یا بناتی ہے اس کو وہ سب سے پہلے اس کی برائٹنس کے نیٹس اور ان چیزوں کو جو ہے وہ زبردست طریقے سے مینیج کرتی ہے۔ آپ کے سامنے کسی بھی ڈسپلے کی جو کلر پروڈیوسنگ کوالٹی ہے نا وہ تب نکھر کے آتی ہے جب اس کی برائٹنس اور برائٹنس کی جو نیٹس ہوتے ہیں ان کو سیٹ کیا جاتا ہے، پھر اس کے علاوہ یہ کلرز کو ٹون کرتی ہے، پھر اس کے علاوہ پکسل کا کمبینیشن کون سا ہے، وہ ڈائمنڈ شیپ میں ہے، راؤنڈ ہے، کیسے ہیں، ریکٹینگل ہیں، یہ ساری چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ ہر کمپنی کو چاہے وہ کہیں سے ڈسپلے خریدے یا چاہے وہ اس ڈسپلے کو خود تیار کرے، وہ اس ڈسپلے کو ٹون کرتے ہیں کلرز کے اوپر، اور یہ سارا الگوریدم ان کے پاس اپنا تیار کیا ہوتا ہے۔ اسی لیے تو آپ دیکھ لیں نا کہ اگر سپر ایمولیڈ یا ایمولیڈ ڈسپلے دو اٹھائیں آپ مختلف کمپنیز کے، سامسنگ کا سپر ایمولیڈ اٹھا لیں یا اور دوسرا آپ شاؤمی کا اٹھا لیں چلیں ایمولیڈ ڈسپلے، اب ہیں دونوں ایمولیڈ ڈسپلے ایک جیسی، ان کی تمام اسپیسیفکیشنز ہوں گی، لیکن آپ کو کلر کوالٹی میں بھی فرق نظر آئے گا وہاں پر۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پی او لیڈ جو ہے اس کے کلر جو ہیں وہ سپر ایمولیڈ سے زیادہ اچھے آپ کو نظر آ رہے ہیں، کہیں آپ کو ایمولیڈ کے یا سپر ایمولیڈ کے کلرز جو ہیں وہ پی او لیڈ سے بہتر نظر آ رہے ہوں گے۔ تو یہ سارے کا سارا جو چکر ہوتا ہے یہ آخر میں جب وہ اپنے اس پکچر کوالٹی کو ٹون کرتے ہیں تو پھر اس کی جو پکسل کی کوالٹی ہے یا برائٹنس ہے یا کلرز ہیں ان کی جو پروڈکشن ہے وہ سامنے آتی ہے اور آپ کو پھر ایک اچھا ڈسپلے دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ تو سمجھ آ ہی گیا ہوگا کہ یہ جو کمپنیز نام لگاتی ہیں جی ہمارا سپر ایمولیڈ ڈسپلے ہے، ہمارا ایمولیڈ ڈسپلے ہے، آج سارا فنڈا کھول ہی دیا ہے۔ چلیں آپ کو پتہ چل گیا ہوگا، آپ کے لیے یہ معلومات فائدہ مند ثابت ہوگی، لیکن کس وقت ثابت ہوگی؟ جب آپ کوئی موبائل خریدنے جائیں گے، وہاں پر جب آپ کو دکاندار سمجھائے گا کہ ہاں جناب یہ ڈسپلے ہے، یہ ڈسپلے ہے، تو پھر یہ اگر آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی مکمل تو آپ کے ذہن میں یہ ساری معلومات دوبارہ سے ریوائز ہو جائیں گی۔ اچھا، اس کے علاوہ موبائل کے حوالے سے پروسیسر کی معلومات چاہیے ہوں تو بھی میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، آئی بٹن میں نے اس کا لنک دے دیا ہے، اس کو آپ چیک کر لیں۔
اور ویڈیوز بھی میں اس طرح کی معلوماتی بناتا رہتا ہوں. چینل سے ضرور جڑے رہیں تاکہ آپ کو میری اس طرح کی اور ویڈیوز بھی آتی رہیں, نوٹیفیکیشن ملتا رہے. بیل آئیکن پریس کریں گے تو آپ کو بر وقت معلومات مل جائیں گی کہ کب ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے, اور اگر نہیں کریں گے تو پھر آپ کو نہیں معلومات ملے گی. تو بیل آئیکن پریس کر دیجئے گا. ٹھیک ہے, تو چلیے پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.